من عقيدة تاني جاي اقول غلط ہے جڑا عقیدہ سن عقیدہ بھی شے ہوندی ہے ایک بندہ واقعہ بیان کرے دے واقعہ بیان کر کے اسیں کوئی سارا عقیدہ کہنے کا مرجع اللہ دے نہ کرے کوئی نہ کہتا سارا کہ انسان مرجع دے نہیں کر اللہ دی مرضی نال نہ کر سکدا عبدالقادر جیلانی اللہ دی مرضی نال جے اللہ دی اجازت دے نہ کر سکدا اللہ دی اجازت بغیر کوئی نہیں کر سکدا تہاڈے اکھڑ دے مطابق وہ احی الموتا قران جل فرمایا احی الموتا باذن اللہ عیسی علیہ السلام مردے کو زندہ کرنا انسان ہے تو نبی صحیح نبی انسان ہے خدا تو نہیں نا اور زندہ تو خدا کرے میں زندہ خدا کرے دے انسان کرے دے عیسیٰ علیہ السلام خدا ہے انسان ہے انسان ہے عیسیٰ علیہ السلام اللہ دی مقصد ہے اللہ اگر کہیں کو تا آکھ جا کہیں ذریعے اچھا موسیٰ علیہ السلام دے آکھان تے اللہ سے بندے زندہ کر دیتا ہے قرآن لکھا کرے پہلے سے بار لکھا کرے سمہ باسنا کم من بعد موت کم تفسیر مانگے پڑھے تفسیر نا ترجمہ سمہ باسنا کم من بعد موت کم ترجمہ رس ہوگا یہ پچھے اللہ نے انہیں کو زندہ کی دے مرن دے بعد اسا وہ زندہ یہ زندہ کرنے دے موسیٰ علیہ السلام کہن گئے 73 بندے اللہ سے معافی منگن واسطے اوتھا کہ لو پھٹ کھڑنا کہ اسا نہیں منگ دلا کے معافی کیوں اسا اللہ کو دیکھ سے پیچھے معافی مانگتے اللہ سے فرمائے میں کچھ کو نہیں دیکھ سکتا انہوں نے کہا صحیح نہیں سے منے دے کڑکا رہے سارے موئے گئے بغیر موسیٰ علیہ السلام کے کلا بچا موسیٰ علیہ السلام کہ اللہ سے میں جو بن جاؤ تک میرے ساڈے بندے موسیٰ علیہ السلام مار گئے مہربانی کا زندہ کر اللہ سے زندہ کر امام ابو حنیفہ نے لکھا ہوا ہے 100 دفعہ خواب ایت اللہ تعالی گزارا سکتے ہیں خواب دیگر میں یہ پیکج نا غور غدرا غور کرائے یہ پیکج حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی خواب اللہ نہ دے سکتے ہیں اللہ تعالی آکھے نہ بالکل فزیکل نہیں دے سکتا خواب ایت بلی مدد زیارت کرا ویسا کہ ہنا قران میں ذکر ہے کہ نہیں اللہ تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ ہے کہ قران پاک غور پڑھو انہاں کے لن نؤمن لک حتا ان اللہ جہرا خواب تو انہیں مطالبہ نہیں کیتا ابو حنیفہ 100 دفعہ دیتے خواب لکھیا پائے آپ میں کہنی آتا بیٹا آج میں نے یہ پہ کہ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ آفر کرے نہ چاہو کمپنی کہہ دیجو اللہ کپی کھولی کو اللہ آفر کرے گال اچھا اندھے بعد حضرت اللہ پیا پیغمبر وہ دوجہ سپارے بیٹے انہوں نے کئی ہزار بندے جنہوں نے کروانے لگے انہوں نے مطالبہ جہران سامنے بیٹھو نا ایسا یہ رب کو دیکھنا چاہتا ہے یہ اصل نہیں سے منع دے